नहीं करना चाहते, जिसको पब्लिक करने से जो है वो खुद शर्मा रहे हैं। वो आइन कोई खुफिया डॉक्यूमेंट्स नहीं होती। मुल्क के हर शहरी, हर बाशिंदे, चाहे वो पढ़ा लिखा है, चाहे उसका किसी तबके से ताल्लुक है, उसको ये हक हासिल है कि जिस मुल्क के आइन में तरामीम की जा रही हैं उसके बारे में उसको इल्म हो, उन पॉलिटिकल पार्टियों को उसके बारे में इल्म हो, उन पॉलिटिकल पार्टी के उन वर्करों को उसका इल्म हो। लेकिन ये अजीब सी बात है कि आईनी तरामीम को एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स समझकर उन्होंने इसको खुफिया रखा और वो मुख्तलिफ अक़साम में जो है तकसीम हो रहा है। कभी किसी एक की तरफ से ड्राफ्ट आ रहा है, कभी दूसरे की तरफ से ड्राफ्ट आ रहा है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इन तरामीम का खालिक कौन है? इन तरामीम का खालिक क्या हुकूमत है, हुकूमती इत्यादी है, अपोजिशन है, या वो इन तरामीम में सरतोड़ कोशिशें कर रहे हैं? क्या उनको उन मेंबरान की, उन पार्लियामेंटेरियन की जो उनके कभी इत्यादी भी थे, जो आज भी उनके इत्यादी हैं, अगर इत्यादी नहीं हैं, उनके कॉलीग्स तो हैं, उनकी माओं बहनों को उठाकर या उनके बच्चों को यरगमाल बनाकर आप आईनी तरामीम कर रहे हैं? तो फिर इस 1973 के आइन में एक और भी शिक डाल दें, जिस तरह की 18वीं तरमीम का नाम दिया जा रहा है, इसमें एक शिक डाल दें यरगमाली तरमीम। बच्चों, खवातीन की चीख को पुकार से हासिल करने वाली तरामीम, माओ बहनों की बद्दुआओं वाली तरामीम। हम किसी भी ऐसी आईनी तरामीम का न पहले हिस्सा बने न अब बनेंगे, जो बजोर ताकत। मैं बाहर था मुल्क से, जब मुझसे राब्ता किया गया कि जी आप इन आईनी तरामीम में हमारा साथ दें, मैंने तो वाज़ेह कह दिया मैं तो बेरोज़गार हूँ भाई, मेरा जो रोज़गार था वो आप लोगों के हवाले कर दिया, मेरा इस्तीफ़ा दे चुका हूँ। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आईनी तरामीम, हमें तो पता तो होना चाहिए इसमें तरामीम आप कौन सी लाना चाहते हैं। जो ड्राफ्ट ना प्राइम मिनिस्टर मुझे बेच सका, ना ही डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बेच सका, और उन्हीं मुज़ाकरात के दौरान हमारे सेनेट के जो 2 मेंबरान हैं उन पर दबाव डाला जा रहा था। उनके बच्चों को फ़ोन करके या उनको फ़ोन करके धमकाया जा रहा था, चाहे सूबाई असम्बली का मेंबर हो, चाहे कौमी असम्बली का मेंबर हो, उसकी कोई हैसियत नहीं। और मेरे ख्याल में अब सबके लिए ये वक्त आ गया है कि वही रास्ता इख्तियार करें जो मैंने 3 सितंबर 2024 को इख्तियार किया था। अब भी मैंने मौलाना साहब से भी अर्ज़ किया, बिलावल साहब भी यहाँ पर आए थे, कि हम किसी भी मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनेंगे कि हमें कौन सी आईनी तरामीम चाहिए, उसमें हमें अगर उस आईनी तरामीम में अगर हमें जन्नत का भी रास्ता दिखाया जाए तो हम उस आइन का हिस्सा नहीं, तरामीम का हिस्सा नहीं बनेंगे जब तक कि हमारे लोग, हमारे मेंबरान वापस नहीं आते। फिर बैठ के हम बात करेंगे उनसे, फिर हम ये तय करेंगे कि आया उस आईनी तरामीम का हम हिस्सा बनते हैं नहीं बनते। क्योंकि बलूचिस्तान नेशनल पार्टी उस अपोजिशन इत्तेहाद का हिस्सा है जिसमें PTI भी है, जिसमें पश्तूनख्वा भी है। हम उनसे भी मशवरा करेंगे फिर कि आया उस आईनी तरामीम, पहले तो हम देखेंगे उस आईनी तरामीम है क्या हमारे लिए। वो इतना बड़ा 73 का आइन हमारे लिए कुछ ना कर सका, उसमें लाई गई चाहे 26 तरामीम हो, चाहे 100 के करीब तरामीम हो, वो हमारे लिए कौन सा फ़ायदेमंद हो सकती है, उसको फिर हम देख के वो फैसला करेंगे। लेकिन इस वक्त किसी भी मुज़ाकरात का हम हिस्सा नहीं बनेंगे।
جو آپ نے فیصلہ کیا کہ آپ نے استعفیٰ دے دیا تو پی ٹی آئی نے بھی عمران خان نے تمام استعفے دے دیے تھے اسمبلی سے بھی اور صوبائی اسمبلیوں سے بھی ان لوگوں نے سیٹ اپ چلا لیا تھا تو کیا یہی راستہ ہے آپ کے خیال میں کہ ملک میں جمہوریت بحال ہوگی؟ جمہوریت ہے کہاں جو بحال ہوگی بھائی؟ آپ مجھے بتائیں یہ جمہوریت ہے؟ اچھا منگا صاحب آپ نے تو استعفیٰ دے دیا, آپ کے سینیٹر بھی کیا سینیٹ سے استعفے دیں گے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ بلاول بھٹو سے ملاقات ہوئی, مولانا فضل الرحمان سے ملاقات ہوئی, آپ کو لگتا ہے کہ بلاول کے پاس اتنے اختیارات ہیں کہ ان سے ملاقات کر لی جائے؟ دیکھیں استعفیٰ جو میں نے دیا, میں نے اس وقت بھی کہا تھا یہ میرا اپنا ذاتی فیصلہ ہے. پھر پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا جو اجلاس ہوا انہوں نے اب یہ اختیار مجھے دیا ہوا ہے, تو جائز اب اختیار میرے ہاتھ میں, تو جو میں اپنے لیے دیر نہیں کرتا اوروں کے لیے بھی دیر نہیں کروں گا. اور جہاں تک آپ کا تعلق ہے بلاول, اب اس کے اختیارات کا بھائی ان سے پوچھیں. ظاہر ہے بلاول بھٹو بھی ملاقات کر چکے ہیں, اس سے پہلے اعلیٰ حکومتی عہدیدار بھی ملاقات کر چکے ہیں مولانا صاحب کے ساتھ. اگر مولانا کی جانب سے کچھ لچک دکھائی جاتی ہے تو کیا اپوزیشن اتحاد ان کی بات کو اس طرح سے انڈوز کرے؟ دیکھیں اپوزیشن میں جو کئی جماعتیں, ایک جماعت نہیں ہے جی, پی ٹی آئی بھی ہے, اس میں پشتونخوا بھی ہے, دوسرے وحدت المسلمین بھی ہے, وہ بیٹھ کے پھر اس پر غور کریں گے. لیکن صاحب یہ بتا دیں کہ آپ نے کہا کہ جب وہ باہر تھے آپ سے رابطہ کیا گیا آئین ترامیم کے حوالے سے, تو رابطہ صرف حکومت نے کیا یا کسی اور نے بھی, اور آپ خود آئے ہیں یا آپ کسی دباؤ کے تحت پاکستان آئے ہیں؟ دیکھیں مجھ سے رابطہ حکومت میں شامل جو آپ کی جماعت ہے مسلم لیگ نون, اس کے پرائم منسٹر صاحب نے, اب حکومت ان کی ہے ان کی نہیں ہے یہ میں نہیں بتا سکتا, وہ ان سے پوچھیں. اور ڈپٹی جو پرائم منسٹر اسحاق ڈار انہوں نے رابطہ کیا. باقی لوگوں کا پیغام مجھے ملا ہے, وہ پیغام ہمارے سینیٹروں کو اغوا کرنے کی شکل میں یہ ان کی طرف سے ہوا ہے. تو آپ دباؤ میں واپس آئے؟ دباؤ میں نہیں, میں احتجاجاً آیا ہوں اپنے ان ممبران کے ساتھ یکجہتی کرنے کے لیے, ان کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے کہ پارٹی اس سخت وقت میں ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. سردار صاحب بطور احتجاج کیا آپ قومی اسمبلی میں دوبارہ بھی واپس جا سکتے ہیں تاکہ آپ وہاں پہ اپنی یہ آواز اٹھا سکیں, جس طرح کہ آپ کے ارکان کو بڑے ایوان بالا سے غائب کیا گیا ہے تاکہ کہیں تو آپ کی آواز موجود ہو؟ میرے خیال میں میری آواز جو یہاں پہ اٹھتی ہے اس ایوان میں جو نہیں اٹھ پاتی, وہ میں نے پہلے ہی کہہ دیا کہ جو ایک فیصلہ نہیں کرنا چاہتے, جس کو پبلک کرنے سے جو ہے وہ خود شرما رہے ہیں. وہ آئین کوئی خفیہ ڈاکومنٹس نہیں ہوتی. ملک کے ہر شہری, ہر باشندے, چاہے وہ پڑھا لکھا ہے, چاہے اس کا کسی طبقے سے تعلق ہے, اس کو یہ حق حاصل ہے کہ جس ملک کے آئین میں ترامیم کی جا رہی ہیں اس کے بارے میں اس کو علم ہو, ان پولیٹیکل پارٹیوں کو اس کے بارے میں علم ہو, ان پولیٹیکل پارٹی کے ان ورکروں کو اس کا علم ہو. لیکن یہ عجیب سی بات ہے کہ آئینی ترامیم کو ایک سیکریٹ ڈاکیومنٹس سمجھ کر انہوں نے اس کو خفیہ رکھا, اور وہ مختلف اقسام میں جو ہے تقسیم ہو رہا ہے. کبھی کسی ایک کی طرف سے ڈرافٹ آ رہا ہے, کبھی دوسرے کی طرف سے ڈرافٹ آ رہا ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان ترامیم کا خالق کون ہے؟ ان ترامیم کا خالق کیا حکومت ہے, حکومتی اتحادی ہے, اپوزیشن ہے, یا وہ